منہاج ویلفیئر فاؤنڈیشن کے زیر اہتمام تعلیم سب کے لیے، غریب اور بے سہارا بچوں کی تعلیم و تربیت کے لیے ایک منفرد پروگرام، معروف ثنا خان، شہباز قمر فریدی اور صاحبزادہ تسلیم احمد صابری کے ساتھ دورہ یورپ، ہم آ رہے ہیں نیدرلینڈز، اٹلی، اسپین، فرانس، ناروے، ڈنمارک۔ مزید معلومات کے لیے رابطہ کریں 0044203754730 یا وزٹ کیجیے منہاج ویلفیئر .org۔